वॉशिंगटन स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूं साकिबुल इस्लाम और मैं हूं सारा जमान। दुनिया भर में इंसानी स्मगलिंग की सूरत हाल पर अमरीकी महकमा खारिजा ने अपनी रिपोर्ट पेश की है। इस पर बात करेंगे और पाकिस्तान में इस मसले की क्या सूरत हाल है, इस पर भी बात करेंगे आज के शो में। प्रोग्राम में और क्या कुछ शामिल है, देखते हैं उसकी एक झलक। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। कतर बाइकॉट, क्या अमेरिका फ्रीकैन को मुज़ाकरात की मेज पर ला सकता है? The nation of Qatar, unfortunately, has historically been a funder of terrorism. मुलाकात कराची की एक खातून से जो खुद इन्हिसारी की राह पर मुनफरिद तरीके से गामजन हैं। और टैटूज जो करते हैं बातें। अमरीकी महकमा खारजा ने इंसानी स्मगलिंग के मुतालिक अपनी सालाना रिपोर्ट जारी की है, जिसमें चीन, शुमाली कोरिया और शाम समेत दुनिया के 23 मुल्कों को इंसानी स्मगलिंग की बदतरीन सूरत हाल से दो चार करार दिया गया है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने बताया कि चीन की दर्जाबंदी में कमी इसलिए हुई है क्योंकि उसने जबरी मुशक्क़त को रोकने के लिए कुछ नहीं किया। रिपोर्ट में दर्जाबंदी का कम से कम मायार यह है कि एक मुल्क अमरीका के ट्रैफिकिंग विक्टिम प्रोटेक्शन एक्ट के तहत जिस्म फरोशी, गुलामी और बेगार के लिए इंसानी स्मगलिंग को गैर कानूनी तस्वुर करे और उसे रोकने के लिए सख्त सजाएं तजवीज़ करे। रिपोर्ट पेश करने के मौके पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बेटी इवांका ट्रंप ने बैनुल-अक़वामी बरादरी पर जोर दिया कि वो इंसानी स्मगलिंग को नज़रअंदाज ना करे। This year's report emphasizes the responsibility all governments have to prosecute human traffickers. It also provides an opportunity for countries to see how others are fighting human trafficking and to adopt the most effective strategies and tactics while renewing their own resolve in the struggle. अरबों डॉलर के इस गैर कानूनी कारोबार से दुनिया भर में 2 करोड़ से ज़ायद अफराद मुतासर हो रहे हैं। इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम में नाकाम मुल्कों पर पाबंदियां भी आयद की जा सकती हैं, जिनमें अमेरिका के साथ सकाफती तबादलों के प्रोग्राम में शिरकत पर पाबंदी शामिल है। रिपोर्ट में पाकिस्तान उन मुल्कों में शामिल है जो इंसानी स्मगलिंग के खात्मे के सिलसिले में मुकर्रर करदा कम तरीन मायार पर पूरा नहीं उतरते। ताहम पाकिस्तान में इस ज़िम्न में कोशिशें ज़रूर की जा रही हैं। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में FIA ने 2016 में 131 अफराद, जबकि सूबाई सतह पर पुलिस ने 4000 से ज्यादा अफराद को स्मगलिंग से बचाया, लेकिन इस जुर्म में मुलव्वस अफराद के खिलाफ खातिर खा कार्रवाई नहीं हुई। इसी मौजू पर बात करने के लिए बज़रिया स्काइप हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट से मुंसलिक इंसानी हुकूक के वकील ज़िया अहमद अवान। वेलकम टू व्यू 360। ये बताइए कि क्या इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम के लिए अमरीकी महकमा खारजा के बनाए गए स्टैंडर्ड्स हासिल करना मुश्किल है और पाकिस्तान ये क्यों नहीं कर पा रहा? देखिए, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की जो इस वक्त जोग्राफिकल कंडीशन है और जो पाकिस्तान के मसाइल हैं ओवरऑल, उसको देखते हुए जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने जिस तरह से लॉज इंट्रोड्यूस किए हैं वो बहुत प्रोग्रेसिव लॉज है। जो पाकिस्तान में जो ह्यूमन स्मगलिंग है या इंसानों की जो स्मगलिंग है वो उस पर वो गैर कानूनी है कानून के मुताबिक, और कानून बहुत अच्छा है। इशू है इम्प्लीमेंटेशन का, क्योंकि 18th अमेंडमेंट के बाद सूबों को भी बहुत कुछ करना था और उस हवाले से वो एक जो कोऑर्डिनेशन है बिटवीन फेडरल एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट वो भी फर्दर स्ट्रेंथन होना है। लेकिन ये आपको देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान इस वक्त जिस तरह टेररिज्म में और बाकी ऐसे इश्यूज में जो है ना वो ऑक्यूपाइड है, और फिर हमारी जो ट्रैफिकिंग के हवाले से जो फोर्सेस काम करती हैं उनकी कैपेसिटी का बहुत बड़ा इशू है। अदरवाइज गवर्नमेंट की इंटेंशन तो है कि वो करे, और उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को, अब आप देखें कि आप ट्रैफिकिंग को सिर्फ स्टैंडर्ड्स में नहीं देख सकते, आप उसको उसके साथ देखेंगे कि उसके वो क्यों होती हैं इंसानी स्मगलिंग, और उसके पीछे अवामिल क्या हैं। उसमें एजुकेशन है, उसमें हेल्थ है, उसमें गुर्बत है, ये सारी चीज़ें उसके साथ जुड़ी हुई हैं। और उसके हवाले से जब आप देखते हैं तो पाकिस्तान के पोरस बॉर्डर्स जो इंडिया और अफगानिस्तान और ईरान उनके साथ हैं वो इतने बड़े हैं कि उसको मैनेज करना इट्स नॉट एन ईजी जॉब। बट आई मस्ट से दैट government of Pakistan must have to do, and they are intending to show that अभी recently, अभी 4-5 दिन पहले की बात है कि फेडरल गवर्नमेंट ने बहुत सारे रेड वारंट इशू किए हैं, वर्ल्ड वाइड ट्रैफिकर्स हैं। ये तो बात आपने कर दी, बिल्कुल सही जो मसाइल दरपेश है, लेकिन इस रिपोर्ट में चाइल्ड लेबर का भी जिक्र है और पंजाब में पिछले साल तकरीबन 79,000 बच्चों को ईंटों के भट्ठों से छुड़ाया गया, जबकि सूबों में भी बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बहुत से प्रोग्राम हैं, फंड किए जा रहे हैं, लेकिन रोकथाम नहीं हो रही। क्या कमी देख रहे हैं आप इस ज़मीन में? देखिए, चाइल्ड लेबर मैं समझता हूँ कि वो रीज़न है ट्रैफिकिंग का, और बच्चे जो
آپ کو سڑکوں پہ نظر آتے ہیں، بھیک مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں، وہ بچے جو کام کرتے ہیں، فورس لیبر جس کو کہتے ہیں ہم، اس کے علاوہ بچوں کی ٹریفکنگ ہے، مسنگ چلڈرن ہے، یہ سارے ایشوز ہیں جن پہ پروونسز اور فیڈرل گورنمنٹ کو بہت زیادہ توجہ دینی ہے، کیونکہ یہ ایک بہت ہی برننگ ایشو ہے. اور ابھی ہم نے ریسنٹلی میں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس پہ پٹیشن بھی فائل کی ہے کہ پروونسز میں میکینزم ان کا ڈیولپ نہیں ہوا ہے، اور چائلڈ لیبر یا جو مسنگ چلڈرن ہے یا ٹریفکنگ آف چلڈرن ہے، وہ اس کا اضافہ ہم دیکھتے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں میجرز کرنے کی ضرورت ہے تاکہ چاروں صوبے مل کر فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ اس چیز کو ایڈریس کر سکیں. اور یہ بہت ہی برننگ اور بہت ہی سیریس ایشو ہے چائلڈ لیبر کا پاکستان. صحیح. تو آپ کے مطابق ملک اور صوبوں کو اور وفاقی حکومت کو مل کر اس کے بارے میں کام کرنا ہوگا. اس رپورٹ میں پاکستان میں جبری مشقت کے جو سلسلے ہیں ان کو بھی ایڈریس کیا گیا ہے. پنجاب اور سندھ میں بہت زیادہ یہ نظر آتی ہے. ملک میں قوانین تو ہیں لیکن ان کا اطلاق کیسے یقینی بنایا جائے جبری مشقت کے بارے میں؟ پنجاب گورنمنٹ نے جو بھٹے کے مزدوروں میں بچوں کو جس طرح نکالا ہے وہ ایک بہت ہی خوشائند بات ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ اوور آل جبری مشقت کو روکنے کے لیے ہماری جو لیبر منسٹریاں ہیں وہ ناکارہ ہیں، وہ کسی طرح سے اپنا رول پلے نہیں کر پا رہی ہیں. اور آیا اس کے لیے گورنمنٹ کو کوئی سیپریٹ انسٹیٹیوشن بنانا پڑے گا یا پھر سپریم کورٹ کو کوئی گورنمنٹ کو بولنا پڑے گا کہ وہ اس پہ چیزیں کریں، کیونکہ جبری مشقت ایک غلامی ہے. اور غلامی کو روکنے کے، کیونکہ ہمارا کانسٹیٹیوشن بھی کہتا ہے کہ پاکستان میں غلامی نہیں ہے، نہیں ہونی چاہیے اور نہیں ہے، تو پھر اس کو ہمیں عمل درآمد کرنے کے لیے جنگی بنیادوں پہ چائلڈ لیبر کو اور فورس لیبر کو اور ٹریفکنگ کو ایڈریس کرنا پڑے گا. اور اس کے لیے جو ہے نا پولیٹیکل ول کی بہت سخت ضرورت ہے، جو کہ پاکستان میں کچھ اقدامات ہوئے ہیں، جیسے نادرا میں رجسٹریشن کی بات ہے. نارا پہلے ایک انسٹیٹیوشن بنا تھا جس میں جو فورن مائیگرینٹس ہیں، دیکھیں یہ ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں، ان کا نیکسس ہے مائیگریشن کے ساتھ بھی، اور مائیگریشن بٹوین ود ان دا کنٹری اور آؤٹ سائڈ دا کنٹری. جو فورن مائیگرینٹس پاکستان میں آتے ہیں یا پاکستان سے باہر جاتے ہیں، بالکل، وہ ساری چیزوں کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. بالکل. ضیاء احمد آوان صاحب، آپ ہمارے ساتھ تھے ان موضوعات پر بات کرنے کے لیے. بہت شکریہ آپ کی انسائٹ کا. سعودی عرب کی قیادت میں خلیجی اور عرب ممالک کا قطر کا بائیکاٹ 5 جون سے جاری ہے. پچھلے جمعے کو کویت نے سعودی عرب، بحرین، متحدہ عرب امارات اور مصر کے مطالبات قطر تک پہنچائے، جنہیں مکمل طور پر تسلیم کرنے کے لیے اسے صرف 10 روز کی مہلت دی گئی. اس سے پہلے کہ ہم اس معاملے پر امریکہ کے کردار پہ بات کریں، ایک نظر ڈالتے ہیں مطالبات پر جنہیں قطر غیر معقول اور ناقابل عمل قرار دے چکا ہے. خلیجی ممالک کا قطر سے مطالبہ ہے کہ وہ ایران سے اپنے سفارتکار واپس بلا لے اور اس کے ساتھ انتہائی محدود تجارتی تعلقات رکھے، اور ترکی کے ساتھ بھی اپنی حدود میں مشترکہ فوجی تعاون ختم کرتے ہوئے اس کے فوجی بھی ترکی واپسی بھیج دے. اس کے علاوہ حزب اللہ، حماس، داعش اور اخوان المسلمین کو دہشت گرد تنظیمیں قرار دیتے ہوئے ان کی ہر طرح کی اعانت ترک کر دے اور خلیجی ممالک کو مطلوب افراد ان کے حوالے کر دے. ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا ہے کہ الجزیرہ اور دیگر نیوز چینلز جنہیں قطر حکومت فنڈ کرتی ہے بند کر دیے جائیں، اور قطر خلیجی ممالک میں حکومت مخالفین سے روابط ختم کرے اور ان کے مطلوبہ شہریوں کو اپنی شہریت دینا بند کرے. قطر کی پالیسیوں کے نتیجے میں خلیجی اور عرب ممالک کو اب تک جو جانی اور مالی نقصان ہوا ہے اس کا بھی ازالہ کیا جائے، اور قطر خود کو سیاسی، سماجی، عسکری اور معاشی اعتبار سے خلیجی اور عرب ممالک سے مکمل طور پر ہم آہنگ کرے. تو امریکی وزیر خارجہ ریکس ٹلرسن نے کل قطر اور کویت کے اعلیٰ عہدیداروں سے ملاقات کی. اس کی تفصیلات کے لیے ہم چلیں گے نیلوفر مغل کے پاس. نیلوفر، کیا کردار کل ہم نے دیکھا کہ ادا کیا ہے امریکی قیادت نے؟ جی سارا، امریکی وزیر خارجہ ریکس ٹلرسن نے کل منگل کے روز قطر کے وزیر خارجہ اور کویت کے وزیر برائے کابینہ امور سے ملاقاتیں کی ہیں. ٹلرسن جو ہیں وہ خلیجی ملکوں سے مذاکرات پر زور دیتے آئے ہیں، لیکن دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے قطر پر وہ کڑی تنقید کر رہے ہیں. دونوں کے جو اپروچ ہے اس میں خاصا فرق دکھائی دیتا ہے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. گزشتہ ماہ سعودی عرب کے پہلے غیر ملکی دورے کے بعد صدر ٹرمپ نے قطر بحران پر اپنی رائے یوں دی. قطر بدقسمتی سے تاریخی طور پر بہت بلند سطح پر دہشت گردی کی فنڈنگ کرتا رہا ہے. گلف کوآپریشن کونسل کی کانفرنس کے بعد ملکوں نے اکٹھے ہو کر مجھ سے بات کی کہ قطر کے رویے پر اس کی مخالفت کی جائے. about confronting Qatar over its behavior. 5 جون کو سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، بحرین، مصر اور دیگر ملکوں نے قطر کے ساتھ سفارتی تعلقات ختم کر دیے اور زمینی، فضائی اور بحری راستے بند کر دیے. امریکہ کا قطر میں فوجی اڈہ ہے جسے وہ عراق اور شام میں داعش کے خلاف مشن کے لیے استعمال کرتا ہے. امریکی وزیر خارجہ ریکس ٹلرسن نے ایک بیان میں کہا ہے کہ قطر کے لیے سعودی قیادت والے گروپ کے مطالبات تسلیم کرنا بہت مشکل ہوگا، لیکن مذاکرات کے لیے گنجائش موجود ہے.
Our role has been to ہمارا کردار فریقوں کی حوصلہ افزائی کرنا رہا ہے کہ وہ مذاکرات کریں تاکہ ان تمام امور کو حل کیا جائے اور اسے کسی انجام تک پہنچانے کے لیے کوئی مرحلہ شروع کیا جا get سکے. underway to bring this to a conclusion. سابق امریکی سفیر ایلن کیزبیٹر نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ ٹیلرسن اور صدر ٹرمپ اس معاملے پر مختلف رائے رکھتے ہیں. وزیر خارجہ کا موقف ایک سفیر اور ایک مذاکرات کار کا رہا ہے. وہ قطریوں اور دیگر فریقوں کو اشرے سے جانتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اس مسئلے کا حل ممکن ہے. امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ امریکہ مذاکرات میں مدد کی کوشش کرے گا لیکن یہ خلیجی ملکوں پر ہے کہ وہ اپنے اختلافات دور کرنے کے لیے کام کریں. اور منگل کے روز ہی قطر کے وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے کہا ہے کہ جو بھی مطالبات پیش کیے گئے ہیں اس کے کوئی شواہد نہیں ہیں. مطالبات جو ہیں وہ حقیقی ہونے چاہیے اور قابل عمل ہونے چاہیے. لیکن سعودی وزیر خارجہ عادل جبیر کہتے ہیں کہ جو بھی مطالبات قطر کے سامنے رکھے گئے ہیں ان پر کسی قسم کے کوئی مذاکرات نہیں کیے جائیں گے. جی سارا. نیلوفر مغل ہمیں خلیجی ممالک کے درمیان سفارتی تناؤ دور کرانے میں امریکی محکمہ خارجہ کی کوششوں کی اپڈیٹ دے رہی تھیں. تھینک یو نیلوفر. تو امریکی صدر اور وزیر خارجہ کا یہ مختلف انداز خلیجی ممالک کے درمیان تناؤ ختم کرانا کیا مزید مشکل بنا دے گا یا نہیں، اس پہ ہم بذریعہ اسکائپ بات کریں گے. واشنگٹن کے تحقیقی ادارے سینٹر فار امریکن پروگریس میں مشرق وسطی امور کے ماہر ڈینیل بینائن سے. ڈینیل، ویلکم ٹو ویو 360. Is this a case of good cop, bad cop? Tillerson has a very encouraging tone. President Trump has been very critical of Qatar. Would these mixed messages complicate the situation or no? Well, it's a very good question. I think basically you have two competing American goals. On the one hand, you have President Trump expressing the sincere view of many Americans that Qatar has to do more to fight extremism. And on the other hand, you have Rex Tillerson recognizing that we need our allies in there to be united. I think so far it's very unclear to most Americans whether President Trump and Rex Tillerson have coordinated these different messages like good cop, bad cop, or whether in fact Donald Trump is the arsonist and Rex Tillerson is the fireman trying to put out the fire. Looking forward, I think they're going to have to find a way to speak with one voice and have a serious strategy to reach a resolution together because, yeah. So یہ واضح نہیں ہے کہ کیا صدر ٹرمپ اور ریکس ٹلرسن نے مل کے یہ اسٹریٹجی اپنائی ہے کہ ایک ان میں سے بہت کڑی تنقید کرے گا اور دوسرا جو ہے وہ معاملات کو سلجھانے والی ٹون اپنائے گا، یا پھر دونوں اپنے اپنے طور پہ اپنا اپنا موقف دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں. تو ڈینیل بینائن کی نظر میں یہ اب ضروری ہوگا کہ یہ دونوں جو امریکی پالیسی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں صدر اور وزیر خارجہ، وہ مل کر یہ ڈیسائیڈ کریں کہ پیغام کیا دینا ہے پوری دنیا کو اس معاملے پر. So we've also looked at, you've talked about the mixed messaging, but how much influence does America have in this situation? What leverage does it have? America actually has a lot of leverage. The truth is that President Trump established goodwill with both sides when he went to Riyadh and met with their leaders. And both sides look to the United States as their chief supplier of weapons. And you have two sides who need an excuse to step down from this conflict. And I think American pressure can be that excuse if we're smart in how we use it. ٹھیک، تو امریکہ کا کافی اثر و رسوخ اس معاملے پر ہے کیونکہ دونوں ہی ملکوں کے ساتھ، سعودی عرب کے ساتھ بھی اور قطر کے ساتھ بھی اس کے عسکری معاہدے ہیں اور خاص طور پر ڈیفنس کے معاملے میں ٹریڈ بھی بہت دونوں کی امپورٹنٹ ہے. تو امریکہ ایک طرح سے ان کے لیے ایک ایکسکیوز بھی بن سکتا ہے اس معاملے کو ختم کرانے کا، اس سے باہر نکلنے کا، وچ اگر یہ دونوں میں سے کوئی بھی یوز کر لیتا ہے تو ڈینیل بینائن کی نظر میں اس سے فائدہ ہو سکتا ہے. لاسٹ بٹ ناٹ the least, Qatar has said that these demands are unreasonable. So if it doesn't accept them, what would happen next and how long could this go on for? Well, I thought it would be over by now, but it seems to me that both sides are taking their time in resolving it. It took a long time for Saudi Arabia to even issue a detailed set of demands. It took many weeks. So you may see more pressure before these two sides are willing to reach a compromise. But I don't think this will escalate to military conflict. Both sides have too much to lose. So I think it's a matter of finding a way to climb down without dishonor.
सो दोनों ही तरफ ज़्यादा वक्त लिया गया है, इतनी तवक्को नहीं थी कि इतना वक्त लिया जाएगा, लेकिन उम्मीद यही है, इनफैक्ट डैनियल बेनेम का ख्याल ये कि ये किसी जंग की तरफ या किसी अस्करी किस्म की सिचुएशन जो है, मिलिट्री की सिचुएशन है, उसकी तरफ नहीं जाएगा, लेकिन यह है कि दोनों साइड्स को जल्द अज जल्द इस मामले को ख़त्म करना होगा ताकि सूरत हाल मज़ीद ख़राब ना हो। डैनियल बेनेम, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम एंड फॉर योर इनसाइट। Thank you. और दुनिया भर से ताज़ा तरीन खबरों, मुनफरिद फीचर्स और दिलचस्प वीडियोस के लिए आइए हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर, जहां आज आप पाड़ा चनार में कबायली इलाके के लोगों के सरापाए एहतजाज बनने के मुतालिक ताज़ा तरीन अपडेट्स हासिल कर सकते हैं। और अब हम देखेंगे वर्ल्ड व्यू, जिसमें हम लेकर आते हैं दुनिया भर से मुख्तलिफ अहम खबरें और इंटरेस्टिंग वाक़यात की झलकियाँ। रिपब्लिकन रहनुमाओं की मुखालफत के बाद अमरीकी सेनेट में हेल्थ केयर बिल पर वोटिंग मौखर कर दी गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वोटिंग के रास्ते में हायल पेचीदगियों पर गुफ्तगू के लिए रिपब्लिकन सेनेटर्स को व्हाइट हाउस में दावत दी है। साइबर हमलों की एक नई लहर ने यूक्रेन और रूस समेत कई यूरोपीय ममालिक और अमरीकी कंपनियों को अपना निशाना बना लिया है। साइबर हमलों को रैनसमवेयर से जोड़ा जा रहा है। यूक्रेन के वजीर आजम के मुताबिक इस हमले ने सरकारी इदारों को अपना हदफ बनाया है, जिससे हुकूमती निजाम ठप पड़ा है। वेनेजुएला में एक पुलिस हेलीकॉप्टर ने सुप्रीम कोर्ट और वजारत दाखिला की इमारतों पर मशीन गन से फायरिंग की और दस्ती बम बरसाए। वेनेजुएला के सदर निकोलस मडोरो का कहना है कि यह हमला उनकी हुकूमत को गिराने की एक कोशिश है। चेक रिपब्लिक के चिड़ियाघर में पैदा होने वाले मंगोलिया के 4 नायाब घोड़ों को सहराए गोबी में आजाद कर दिया गया। मंगोलिया की हुकूमत इन घोड़ों की नस्ल में इजाफे की खातिर गुज़िश्ता 25 साल से इन्हें यूरोपीय ममालिक में इफ्जाइश नस्ल के लिए भेज रही है। कहते हैं कि खबरें तो भाई लोकल होती हैं, लेकिन जब हमारे और दुनिया भर के मसाइल एक से लगने लगे तो आंखें खुली रखनी चाहिए। अमेरिका ने पाकिस्तान और भारत के क्या पता कौन सी खबर आपके काम आ जाए। Great ideas. 25-year-old, 22-year-olds who are building billion-dollar companies. Our dream is to bring new technologies. View 360 सिर्फ आज न्यूज़ पर। अब वक्त हो रहा है हमारे हफ्तावार टेक सेगमेंट का। आजकल कोई भी सवाल पूछो अक्सर जवाब ये मिलता है कि जी गूगल कर लो, लेकिन यूरोपीय कमीशन को गूगल के कुछ जवाब बिल्कुल पसंद नहीं आए और उसने कंपनी पर रिकॉर्ड 2 अरब 70 करोड़ डॉलर का जुर्माना आयद किया है। यूरोपीय कमीशन का कहना है कि ऑनलाइन सर्चिंग में गूगल ने अपनी बालादस्ती का नाजायज फायदा उठाया और सारिफीन को अपने ऑनलाइन शॉपिंग बिजनेस की तरफ राग़िब करने की कोशिश की, जो कि उनके एतमाद को ठेस पहुंचाने के मुतरादिफ है और कारोबारों को यकसा मौक़े फराहम करने की राह में भी एक रुकावट है। अगर 90 रोज़ के अंदर गूगल ने अपनी ऑनलाइन शॉपिंग सर्विस के सर्च रिजल्ट के अंदाज में तब्दीली ना की तो फिर उस पर यौमिया 1 करोड़ 20 लाख डॉलर तक का जुर्माना आयद किया जा सकता है। और टैटू बनाने के आर्ट से तो आप सभी वाकिफ हैं, लेकिन अगर यही टैटूज आवाज़ भी निकालते हो तो कैलिफोर्निया के एक टैटू आर्टिस्ट नेट सगार्ड ने टेक्नोलॉजी की मदद से ऐसे टैटूज बनाए हैं जिनकी अपनी आवाज़ें हैं। नेट साउंड वेव्स की तस्वीर की शक्ल के टैटूज बनाते हैं, जिनकी तस्वीर एक ऐप में महफूज कर दी जाती है और जब आप स्मार्टफोन के जरिए इस टैटू को स्कैन करते हैं तो ऐप इस तस्वीर को पहचान कर इसकी आवाज़ चला देती है। फिलहाल इस स्मार्टफोन ऐप में 1 मिनट की आवाज़ रिकॉर्ड और अपलोड की जा सकती है। नेट दुनिया भर में तरबियत याफ्ता साउंड वेव आर्टिस्ट्स का एक नेटवर्क बनाना चाहते हैं ताकि लोग अपना टैटू देख ही नहीं बल्कि सुन भी सकें। बिल्कुल, बहुत इंटरेस्टिंग। साइंस और आर्ट का एक कॉम्बिनेशन है कि जो साउंड वेव की साइंस है वो और टैटू की आर्ट एक ही जगह पे कंबाइन हो गई है। इंटरेस्टिंग, उसका आप देखें तो बहुत ही एक बियॉन्ड इमेजिनेशन। और इसमें उन्होंने हम ये भी देख रहे थे कि एक शख्स ने अपने वालिद के एक मैसेज को साउंड वेव की फॉर्म में टैटू करवाया और जब वो उसको स्कैन करते हैं तो फिर उनको बार बार ये सुनने का मौका मिलता है कि उनके वालिद ने उनसे क्या कहा था। तो इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग। ये उनका मैसेज, उनके वालिद का मैसेज उनके साथ रहेगा। एब्सोल्युटली, दैट इज वेरी इंटरेस्टिंग। तो जनाब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। बहुत सी खवातीन के लिए घर से बाहर काम करना एक बहुत ही बड़ा चैलेंज होता है और काम की नौयत अपनी जगह है, सिर्फ काम की जगह तक पहुंचना ही बाज़ औक़ात एक मिशन होता है। बिल्कुल, तो आज मिलते हैं कराची की सरवर मुजम्मिल से, जिन्होंने अब घर से निकलकर कहीं जाने के लिए बस, टैक्सी या रिक्शा का इंतजार नहीं किया, बल्कि उन्होंने स्कूटी खरीद ली और फिर हेलमेट लगाया, सेल्फ स्टार्ट किया और मंजिल की तरफ रवां दवां। तो खुद इंसारी के सफर पर सरवर मुजम्मिल कैसे मंजिलें तय कर रही हैं, उन्हीं से जानते हैं।
بیسکلی الیکٹرانکس ٹیکنالوجسٹ ہوں. میں انٹرپرینور ہوں, اپنا بزنس رن کر رہی ہوں. انڈسٹری کو ہم الیکٹرانک سلوشن پرووائڈ کرتے ہیں, انڈسٹریل الیکٹرانک سلوشن پرووائڈ کرتے ہیں. تو مجھے بہت زیادہ آف ایریاز میں لائک سائٹ ایریا ہو گیا یا کورنگی انڈسٹریل ایریا ہو گیا, اس ایسی جو لوکیشنز پہ وزٹ کرنا ہوتا ہے اپنے کلائنٹس کو. اسکوٹی چلانے کا خیال اس طرح آیا کہ میں جاب کرتی تھی پہلے اور اب میں اپنا کام کرتی ہوں. تو مجھے ڈیورنگ جاب اور اب میں اپنا کام کر رہی ہوں تو مجھے بہت زیادہ ٹریولنگ کی پرابلم ہوتی ہے, اور اس کی وجہ سے ہمیشہ یہ خیال آتا تھا کہ کوئی ایسی کنوینس ہونی چاہیے, کوئی ایسی کنوینس ہونی چاہیے جس پہ ہم ایزیلی ٹریول کر سکیں. لائک اگر رکشہ کو دیکھیں تو آئے دن CNG کی اسٹرائک ہوتی ہے, بسز شارٹ ہیں, بسز اگر ہیں اویلیبل تو اس میں جینٹس ہوتے ہیں. تو اس لیے یہ خیال آیا کہ اس طرح کی کنوینس ہونی چاہیے جس طرح سے ہم لڑکے ایزیلی نکل جاتے ہیں رش میں, تو ہمارے لیے بھی اس طرح کی کوئی فیسلٹی یا کوئی اس طرح کا پلیٹ فارم ہونا چاہیے جو ہم بھی اویل کر سکیں. میری جتنی بھی ٹرانسپورٹیشن ہے وہ اسکوٹی پہ ہی ہوتی ہے, چاہے مجھے اپنے آفس آنا ہو, چاہے مجھے کلائنٹ سے میٹنگ کے لیے جانا ہو, چاہے مجھے بینک کسی کام سے جانا ہو, چاہے مجھے گروسری لینے جانا ہو, مجھے فرینڈ کے ساتھ ہینگ آؤٹ کرنے باہر جانا ہو, تو میں اپنی اسکوٹی استعمال کرتی ہوں. فار ایوری سنگل ٹرانسپورٹیشن کے لیے میں اپنی اسکوٹی استعمال کرتی ہوں. اگر آپ ویسے کہیں ٹریول کریں تو آپ کو کرایہ دینا پڑتا ہے, جبکہ اس کے اندر اگر آپ 100 روپیز کا یا 200 روپیز کا پیٹرول ڈلواتے ہیں تو آئی تھنک کہ آپ اس میں 120 کلومیٹرز آرام سے چل سکتی ہے. یہ اسکوٹی کا آپریشن تو میں نے 15 منٹس میں سیکھ لیا تھا, اٹس ویری ایزی. اور روڈ پہ آتے آتے مجھے تقریباً کانفیڈنس گین کرنے میں 1 مہینہ لگا, روڈ سینس ڈیولپ کرنے میں اور کانفیڈنس گین کرنے میں. جب شروع میں نکلتے ہیں جس وقت ہمیں اسکوٹی چلانے پر بھی مطلب اتنا کنٹرول نہیں ہوتا, اپنی اسکوٹی پہ بھی اتنا کنٹرول نہیں ہے, تو اس وقت بہت زیادہ کانشیس ہوتے ہیں. اس کانشیس ٹائم میں آپ کو جب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں اس ٹائم ڈیفینیٹلی وہ چیز تھوڑا سا پریشان کرتی ہے, بٹ اب میں بہت یوز ٹو ہوں. اگر دوسرے لوگ پریشان ہو کر دیکھتے بھی ہیں تو یہ آبویسلی اٹس ویری جنرل تھنگ, کیونکہ یہ کامن نہیں ہے, اور جو بھی چیز کامن نہیں ہوتی لوگ اس کو بہت مایوب نظر سے دیکھتے ہیں. تو اٹس اوکے اگر دیکھتے بھی ہیں تو, لیکن بہت سارے لوگ اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. سرور مزمل تو بہت مزے سے اسکوٹی چلا رہی ہیں. سارا آپ کو آتی ہے اسکوٹی چلانی؟ نہیں, مجھے اسکوٹی نہیں چلانی آتی, لیکن مجھے سائیکل چلانی آتی ہے, اور سرور کے کانفیڈنس سے میں بہت امپریس ہوئی, کیونکہ اپ ٹل 1970s پاکستان میں بھی خواتین سائیکل چلاتی تھیں, لیکن پھر جو سماجی تبدیلیاں آئیں ان کی وجہ سے یہ چیز جس طرح سرور نے بھی کہا کہ جو عام نہیں ہوتی پھر وہ معیوب سمجھی جانے لگتی ہے, تو کچھ ایسا ہی حال سائیکل کا اور اسکوٹی کا بھی ہوا. لیکن یہ ہے کہ جب لیکن اچھی بات یہ ہے کہ سرور کے مطابق 15 منٹ میں آپ بھی اسکوٹی سیکھ سکتی ہیں. میں کوشش کروں گی, جا کے کوشش کروں گی کہ سرور سے ہی سیکھ لو, ہو سکتا ہے مجھے بھی اچھا سا سکھا دے. بالکل, گڈ جاب سرور. یہ تھا آج کا ویو 360. آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا. اس کے لیے آئیے ہمارے فیس بک پیج پر, ایڈریس ہے facebook.com/VOA Urdu. کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.